आमद इंतकाल कर गया, औलाद अल्लाह ने दी नहीं, मैं पका हुआ फल हूं, गिर जाऊंगी तो तेरा ही है, लेकिन मुझे इस आशियाने में रहने दे। ये घोंसला मैंने तिनका तिनका करके बनाया है, मुझे रहने दे, ना मुझे निकाल। कहने लगा मेरा नक्शा खराब होता है। बीबी सारा दिन मकान में बैठी रहती कि मेरी झोंपड़ी टूट ना जाए, जालिम की नजर में आ गई है कहीं मेरा ये आरजुओं का महल चकनाचूर ना हो जाए। सारा दिन ड्यूटी करती। बादशाह ने भी 2-4 सिपाही खड़े कर दिए, जब घर से निकले तो बिल्डोज कर देना, मकान को गिरा देना। वो खातून कितनी दिन बंदा बैठ सकता है। एक दिन सरे शाम घर से निकली, 2-1 घंटे के बाद वापस आई तो मकान गिर गया था, दीवार बन गई थी। हजरत वहाब इब्न मुनब्बे फरमाते बस उसने दुआ की तो रब करीम ने वो शहर सारा तबाह कर दिया। उस बीबी ने 2 जुमले कहे तो उलट पलट दिया वो सारा शहर। मेरे नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया जब मजलूम के हाथ दुआ के लिए उठते हैं तो अर्श का मालिक आसमान से कहता है खोल दे सारे दरवाजे, इसके बीच कोई पर्दा नहीं रहना चाहिए, आने दे। मजलूम है, इस पर जुल्म हुआ है। लोग कहते हैं मैं बेचैन रहता हूं साहब। मौलाना साहब, पीर साहब, वो घर के कोने से चीखने की आवाज आती है, कोई दम मिल जाए, कोई तवीज हो जाए, कुछ ऐसा हो जाए कि बचत हो जाए, कोई ऐसी फूंक लग जाए कि आराम आ जाए। तो मैं कहता हूं भाई अगर बड़े दम कराने से भी फर्क नहीं पड़ा, अगर बड़े तावीज लेने से भी चीखें बंद नहीं हुई, तो जरा टटोल के देख लो कहीं किसी यतीम की आहें ही ना दफन हो वहां, कहीं किसी गरीब का गोश्त तो नहीं दबा लिया, कहीं किसी को लूट के तो दीवार नहीं बना ली, कहीं किसी का मकान पे कब्जा करके तो नहीं बनाया। अगर लूट और हराम का माल हो तो फिर चीखें बंद नहीं होती, फिर सुकून से सोया नहीं जाता, फिर वहां आराम की नींद नहीं आती। हजरत वहाब इब्न मुनब्बे फरमाते हैं बीबी आई और आकर के उसने जब देखा मेरा घर टूट गया है, महल टूट गया है, हालात बदल गए हैं, तो वो खातून आती है और मेरे भाई दुआ की तो उसने अंदाज ही बदल के रख दिए। मकान से निकली तो मकान टूट गया। और फरमाते हैं वापस आई तो हाथ फैला के पता क्या कहती है, कहती ऐ अल्लाह मैं तो मौजूद नहीं थी, बता तू कहां गया था। तू भी मौजूद नहीं था, मैं तो नहीं थी, पर तू कहां था। बस रब करीम ने हजरत जिब्रील को हुक्म दिया, फरमाया ये बस्ती उलट दो, सारी तबाह कर दो, ये लोग नहीं रहने चाहिए, जो जुल्म तो सहते हैं बगावत नहीं करते, नहीं रहने चाहिए। भाई जुल्म का दरवाजा खुला हुआ है और लोग भूल जाते हैं ज्यादती करते हुए। वो बहू से ही क्यों ना करें, वो अपने घर के भूल जाते हैं कि शायद पूछने वाला कोई नहीं, शायद मेजान नहीं लगेगा। ईरान के बादशाह ने अपने बेटे को पढ़ाने के लिए एक उस्ताद साहब का बंदोबस्त किया। उस्ताद साहब को कहा कि मेरे बच्चे को दीन पढ़ाइए, मैं चाहता हूं कल इसने इनाने हुकूमत को संभालना है तो ये दीन से आगाह हो जाए, इसको कुछ सिखाइए, पढ़ाइए। बहुत नेक बुजुर्ग बड़े दरवेश आलिम पढ़ाने लगे, असबाक मुकम्मल हो गए, दीन के असबाक कुरान मजीद पढ़ाया, अहादीस तय्यबा का दर्स दिया, उसूल फिक़ह से रूशनास कराया। जब बच्चे ने मुकम्मल तालीम हासिल कर ली और आमीन हो गई, दस्तार हो गई, फारिग हो गए, तो फिर एक दिन उस्ताद साहब ने कहा बेटे कल तुमने जरूर आना है, कुछ बात करनी है। शहजादा गया मिलने उस्ताद साहब से। उस्ताद साहब ने कुंडी लगा ली, हाथ में दुर्रा पकड़ लिया, मार मार के पूरे वजूद को जख्मी कर दिया। कोई गलती नहीं, कोई बात नहीं, मारा। अब बच्चा आया आके बादशाह सलामत से कहा कि अब्बा जी समझ नहीं आई, बड़ा मारा है उस्ताद। तो सियाने थे ना बादशाह, यहां तो कारी साहब रोज कटहरे में खड़े होते हैं, मौलवी साहब आपने मेरे बच्चे को क्यों मारा है, आप 8000 के मौलवी हैं, मेरा कई करोड़ का बच्चा है, सवेरे बदल लेंगे, खबरदार आपने बच्चे को हाथ लगाया। अपनी हैसियत में रहे माज़अल्लाह। जो कौमें उस्तादों को कटहरों में खड़ा करती हैं वो तरक्की नहीं कर पाती, जो उस्तादों को कटहरों में रोज खड़ा करती। कहा अब्बा जी बड़ा मारा है, तो वालिद बड़े समझदार थे, कहने लगे बेटा उस्ताद बाप होता है, वो ज्यादती नहीं करता, कोई बात होगी, मैं तेरे उस्ताद को कटहरे में नहीं बुलाऊंगा। अम्मा से बात की, अम्मा कहने लगी बेटा मैं तेरे बाप से कैसे बात करूं, डर आता। वक्त गुजर गया, 22 साल बीत गए, 22 साल गुजर गए, बादशाह का इंतकाल हुआ, शहजादा तख्त पे बैठा। पहला हुक्म ये दिया कि मेरे उस्ताद को बुलाओ, पहला हुक्म। उस्ताद जी बूढ़े हो गए थे, छड़ी के ऊपर टेक लगा के आए और भवें
سفید ہو کے جھک گئی تھیں، یوں آنکھ کھول کے بڑی مشکل سے دیکھا، کہنے لگے شہزادے حکم ہو۔ کب میں شہزادہ نہیں، اب میں بادشاہ بن گیا ہوں۔ استاد جی 22 سال بیت گئے، آپ نے مارا تھا، پر وہ درد چونکہ زیادتی کی تھی، میرا قصور کوئی نہیں تھا، تو نہ میری روح سے درد گیا ہے نہ میرے جسم سے گیا ہے، میں بے اختیار تھا، پوچھ نہیں سکتا تھا، آج با اختیار ہوا ہوں۔ سب سے پہلا حکم آپ کو دیا، بلایا ہے، بتائے کیوں مارا تھا، کیوں مجھے مارا تھا، میری زیادتی بتائے۔ تو استاد، بوڑھے استاد کی آنکھیں آنسوؤں سے بھر گئیں، کہنے لگے بیٹے بس آج کے دن کے لیے مارا تھا، یہ جو دن آ گیا نا میری زندگی میں، اس لیے مارا تھا، یہ میں چاہتا تھا میری زندگی میں وقت ہے، آج کے بس میری مراد پوری ہو گئی۔ کہا صاحب کس لیے، مجھے بھی سمجھائیں۔ آپ فرمانے لگے کتنی دیر ہو گئی تجھے مار کھائے ہوئے، کتنا زمانہ بیت گیا؟ کہنے لگا 22 سال۔ فرمایا زخم بھولے تو نہیں، درد ختم تو نہیں ہوئی، تمہیں بات ایک منٹ کے لیے بھی تمہارے حافظے سے محو تو نہیں ہوئی؟ کہا استاد جی روز رات کو یاد آتی، روز خیال آتا تھا۔ استاد کہنے لگے بھائی تو بے اختیار تھا، پوچھ نہیں سکا، 22 سال تجھے یاد رہا، مجھے پتا تھا تو ایک دن حکمران بنے گا، میں نے تجھے اس لیے مارا تھا کہ بیٹے یاد رکھنا، کسی پہ ظلم نہ کرنا، اگر تجھے 22 سال تک یاد رہا ہے تو جس پر تو ظلم کرے گا اسے بھی قیامت تک یاد رہے گا، اور یہ یاد رکھنا تو آج با اختیار ہوا تو تو نے مجھے بلا لیا ہے، قیامت کے دن غریب با اختیار ہو جائیں گے، مظلوم با اختیار ہو جائیں گے، وہ با اختیار ہوں گے للہ الواحد القہار، رب کریم کی بارگاہ کے اندر ان کا اختیار ہوگا، اکیلے اللہ کی حکمرانی ہوگی، پھر وہ بلائیں گے بڑے بڑے کج کلا، دنیا میں جن کی پگڑیاں اونچی تھیں وہ سر جھکائے کھڑے ہوں گے، دنیا میں جو ڈکٹیٹر بنتے تھے ان کی پشتیں لال ہوں گی، ان کو غدار لکھا جائے گا، قیامت تک نہیں بھولے گا۔ ظلم کرنا تو سوچ سمجھ کے کرنا، اتنا کرنا جتنا تم سہ سکتے ہو۔ جس دن حضور جانے لگے تھے نا مکے سے مدینے، حالات بڑے خراب تھے، کافر سارے مشترکہ پلان کیے ہوئے تھے، چاروں طرف سے گھیرا تنگ تھا، تو نبی پاک کو حکم ہو گیا کہ کچھ دنوں میں آپ نے مکہ چھوڑنا ہے۔ حالات بالکل اسلام کے مخالف تھے، ان مواقع پر بھی حضور علیہ السلام کی امید دیکھیے، نبی پاک مکہ چھوڑ رہے ہیں، اللہ کے رسول تشریف لائے، عثمان بن طلحہ ایک شخص تھے، ان کے پاس کعبے کی چابی ہوتی تھی، وہ چابی کے ساتھ کعبہ کھول کے اندر لے جاتے تھے، اور جس کو زیارت کرانی ہوتی اندر زیارت کراتے، یا اندر کسی نے نماز پڑھنی ہوتی تو پڑھتے۔ حضور کو چونکہ جانا تھا، حکم ہو چکا تھا، تو میرے محبوب کریم سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عثمان ذرا دروازہ کھول دے، میں کعبے کو اندر سے دیکھنا چاہتا ہوں، وقت ہے نا جانے کا، تو میں ذرا اندر سے دیدار کر لوں۔ عثمان کہنے لگا ساری دنیا کو دے سکتا ہوں، آپ کو نہیں دوں گا، مسلمان نہیں تھے، آپ کو نہیں دینا، باقی کل دنیا کو مل جائے گی۔ میرے رسول پاک نے وہاں کھڑے ہو کے جملہ کہا، سارا مکہ مخالف ہے، ابھی مکہ شہر کے اندر کوئی ایسی پوزیشن نہیں کہ مکہ فتح ہو سکے، کوئی سوچ بھی نہیں سکتا، لیکن نبی پاک کی امید دیکھیں، حضور فرمانے لگے تو نے کیا کہا، مجھے نہیں دے گا؟ فرمایا عثمان میرا تیرے ساتھ وعدہ ہے کہ یہ چابی میں تجھ سے لوں گا، تو مجھے دے گا، اور پھر جس کو میرا دل کرے گا میں اسے دوں گا۔ عثمان کہتے ہیں زیادہ وقت نہیں گزرا، صرف 10 سال گزرے، وہ رسول جو ایک ابو بکر صدیق کو لے کے مکے سے گئے تھے، وہ 10,000 کا لشکر لے کے دوبارہ مکے آ گیا، 10,000 کا لشکر، اذا جاء نصر اللہ والفتح وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا، 10,000 کا لشکر لے کے نبی پاک آئے، حضور نے طواف کعبہ کیا اور فرمایا، اور دیکھیں میرے محبوب علیہ السلام کا بھروسہ اور حضور کا غیب جو اللہ نے حضور کو دیا ہے، نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا تو زندہ بھی رہے گا، چابی بھی تیرے پاس رہے گی، اور میں تجھ سے لے بھی لوں گا۔ 10 سال کے بعد میرے نبی پاک نے فرمایا اینا عثمان بن طلحہ، پتہ تو کرو وہ کدھر ہے؟ عثمان بن طلحہ کامتے ہوئے چابی لے کے آئے، حضور نے فرمایا عثمان وہ دن وہ وقت وہ زمانہ یاد ہے؟ کہا یاد ہے۔ فرمایا تمہارے عقیدے کچے اور کمزور ہیں، تم کہتے ہو پتہ نہیں کل کیا بنے گا، میں رب کا ماننے والا ہوں، اور میرا رب کہتا ہے وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، تو میری ذات پہ بھروسہ کر، میں تیری دنیا بھی اچھی کر دوں گا، تیری آخرت بھی بہتر بنا دوں گا۔ نبی کریم سید عالم نے فرمایا لا چابی، عثمان کامتے ہاتھوں سے چابی لائے، دروازہ کھولا، حضور نے بت توڑے کعبے، سارا کچھ گرایا، قربان جاؤں
جو شخص اس طرح کا رویہ اختیار کرے اس کے ساتھ اخلاق کرنا کو بہت بڑا کمال ہوتا ہے. جو آدمی کمزوری کے دنوں میں لتاڑے وہ اگر عروج کے دنوں میں عزت بھی کرنے لگ جائے تو بندے کہتے ہیں مجھے پتا ہے تو اس وقت کیا کہتا تھا. آج تو عروج کے دن ہے. میرے نبی پاک علیہ السلام واپس آیا تو فرمایا عثمان کو بلاؤ تو صحیح کدھر ہے. پھر کامتا ہوا آیا. نبی پاک نے فرمایا یہ چابی تیری خاندانی وراثت تھی, میں نے تجھ سے لے لی تھی, اب میں تجھے واپس دے رہا ہوں, قیامت تک تیری نسل سے بھی کوئی نہیں لے سکتا. عثمان کو حضور نے چابی دی تو عثمان پھر کانپنے لگے. تو کسی پاس کھڑے شخص نے پوچھا اب پہلے تو ڈر کے کانپ رہا تھا, اب کیوں کانپ رہا ہے؟ کہنے لگا پہلے میں ان کا روب دیکھ کے کانپ رہا تھا, اب ان کے اخلاق کی بلندی دیکھ کے کانپ رہا ہوں. سلام اس پر کہ جس نے دشمنوں کو بھی کبائیں دی, سلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی.